الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یہ ایک جان کیا ہے اگر ہو کروڑوں تیرے نام پر سب کو وارہ کروں میں لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ میں اس وقت اپنی نجی مصروفیات کے سبب ملک سے باہر ہوں لیکن انشاءاللہ آج رات اور صبح جیسے فلیٹ ملتی ہے میں انشاءاللہ اسلام آباد دھرنے میں پہنچ رہا ہوں انشاءاللہ اور جتنے بھی